اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم۔ آپ کا میزبان احمد عباس زیدی پروگرام استخارہ اور وظائف لے کے ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ہمیشہ کی طرح ہمارے ساتھ ہمارے محترم مہمان مولانا رضی عباس صاحب تشریف فرمائے، میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ جزاک اللہ۔ محترم ناظرین، آپ جانتے ہیں ہمارے پروگرام کا فارمیٹ کچھ یوں ہے کہ پہلے چند قرآن پاک کی آیات کی تلاوت فرما کر اس کا ترجمہ اور مختصراً سی تشریح مولانا رضی عباس صاحب آپ کی خدمت میں فرماتے ہیں، اس کے بعد لائیو کالز کا سلسلہ شروع ہوتا ہے جس میں ہم آپ کی کال شامل کرتے ہیں پروگرام میں، استخارے کے حوالے سے یا وظیفے کے حوالے سے۔ تو میں ملتمس ہوں ہمارے محترم مہمان مولانا رضی عباس صاحب سے کہ اللہ کے بابرکت کلام سے پروگرام کی ابتدا فرمائیں۔ بسم اللہ قبلہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العلي العظيم۔ سورہ کافرون کی تلاوت کی ہے، بسم اللہ، اور جس کا ترجمہ یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں بسم اللہ کہ جو نہایت ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ بے شک قل یا ایہا الکافرون، اے پیغمبر، اے رسول، تم کہہ دو کہ اے کافرو، لا اعبد ما تعبدون، جن کی تم عبادت کرتے ہو میں ان کی عبادت نہ کروں گا۔ بے شک، ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ تم ان کی عبادت کرنے والے ہو کہ جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ بے شک، ولا انا اعبد ما عبدتم، اور نہ تو میں ان کی عبادت کرنے والا ہوں جن کی تم عبادت کرتے ہو، اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو کہ جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے ہے اور میرا دین میرے لیے ہے۔ یہ سورہ کافرون کی تلاوت کی ہے، بسم اللہ، جس کا ترجمہ بھی آپ کی خدمت میں بیان کر دیا ہے، بسم اللہ۔ اب اس سورہ کافرون میں چند موضوعات بھی ہیں، پھر اس کی ترتیب کیسی ہے، بسم اللہ، اور اس کا وجہ نزول کیا ہے، بسم اللہ، اس کا وجہ تسمیہ کیا ہے، اس کو کافرون کیوں کہتے ہیں، بسم اللہ۔ اس سورہ میں خداوند متعال نے کفار کو خطاب کیا ہے، جس میں توحید خداوندی، عبادت،
کیا ہے؟ فقط خدا کے لیے ہے، بے شک مشرک خدا ہی یکتا کی عبادت نہیں کریں گے۔ یہ اس میں بیان ہوا ہے کہ جو مشرک لوگ ہیں وہ خدا کی عبادت نہیں کرتے۔ جی، اور ترتیب کے لحاظ سے یہ سورہ جو ہے جمع 109 سورہ ہے، کہ جو سورہ کوثر کے بعد اور سورہ نصر سے پہلے موجود ہے۔ بسم اللہ۔ اور یہ سورہ معون کے بعد اور سورہ فیل سے پہلے مکہ میں نازل ہوا ہے۔ جی، اور اس کی وجہ نزول ہے کہ یہ سورہ مکہ میں نازل ہوا ہے، اور اس کا لب و لہجہ جو ہے وہ بھی اس کے مطالب اس بات کی وضاحت کرتے ہیں اور واضح گواہ ہیں۔ اور بعض مفسرین نے اس کا یہ بھی احتمال دیا ہے کہ یہ مدینہ میں نازل ہوا ہے، کہ یہ بہت بعید نظر آتا ہے کہ یہ سورہ مدینہ میں نازل ہوا ہو، یہ سورہ مکہ میں نازل ہوا ہے۔ اب یہ ہے کہ اس کو کافرون کیوں کہتے ہیں، اس کا نام کیا ہے؟ اس کا یہ نام مشہور ہے کیونکہ اس کی پہلی سورت سے آیت سے ہی یہ واضح ہے، قل یا ایھا الکافرون، بے شک اس وجہ سے اس کا نام سورہ کافرون ہے۔ جی، اور ایک دوسرا اس کا نام ہے سورہ عبادہ، یعنی اس سورہ میں عبادت ہی محور بحث ہے، اس میں عبادت کی ہی بات ہوئی ہے، اس وجہ سے اس کو سورہ عبادت کہتے ہیں۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ اور ایک اس کا نام ہے سورہ اخلاص، سورہ اخلاص بھی اسے کہتے ہیں۔ اس کی سورہ کا ایک نام اخلاص بھی ہے کیونکہ جو شخص بھی اسے خلوص کے ساتھ اس کی تلاوت کرے گا وہ شرک سے نجات حاصل کر سکتا ہے۔ بے شک، بے شک۔ اور ایک اس کا نام ہے المنابذہ، یعنی اس سورہ مبارکہ میں ایک دوسرے کو آرد لائی گئی ہے، اس لیے اسے منابذہ کہتے ہیں۔ یہ اس کے نام تھے جو اس سورہ کو کہتے ہیں۔ اب اس کا شان نزول کیا ہے؟ شان نزول یہ ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنی زندگی مکہ میں دعوت حق کا آغاز کیا تو اس وقت کفر کی جو قوتیں تھیں، طاقتیں تھیں، انہوں نے اجتماعی طور پر، انفرادی طور پر وہ اکٹھے ہو گئے اور دعوت حق کا انہوں نے کہا کہ ہم یہ چراغ جو روشن ہے اس کو گل کر دیں گے، اسے نیست و نابود ہو جائے، لیکن اس پیغام میں حق کی جو صداقت اور معجزانہ قوت ہے ان باطل اور کفر کی قوتوں کا مقابلہ کیا اور باصلاحیت قلوب کو متاثر کر کے اپنے دامن حق میں پناہ دی۔ اللہ اکبر۔ کفر کو جب اپنی بے بسی کا جو احساس ہوا کہ ہم میں یہ طاقت نہیں ہے کہ ہم حق کو صداقت کے کسی کام میں رکاوٹیں کھڑی کرے، اس وقت انہوں نے مکارانہ طور پر طریقے استعمال کیے کہ کبھی تو یہ کہا کہ اس قرآن کے علاوہ کوئی اور کتاب لائیں، اس کو بدلیں، تاکہ جب ہمارا مطالبہ تسلیم کر لیا جائے تو خود پیغمبر اسلام کے عمل سے ہی قرآن کی تکذیب ہو جائے گی۔ اللہ اکبر۔ لیکن پیغمبر اسلام کی طرف سے ان آیات کی تلاوت کی گئی، قرآن مجید نے اس طرح سے جواب دیا کہ ما یکون لی ان ابدلہ، کہ میرا یہ کام نہیں ہے کہ میں اپنی طرف سے اسے تبدیل کروں، یعنی کبھی بھی حقائق بدلہ نہیں کرتے اور نہ حق کبھی خواہشات نفسانیہ کے تابع ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ معذرت قبلہ، اس کو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ ایک کالر، انہیں شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میرے بھائی، حضور میں علی صدر بات کر رہا ہوں۔ بسم اللہ، فرمائیے علی بھائی۔
بہت بہت شکریہ. میں مولانا رضی عباس صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں. وعلیکم السلام. اور بہت ہی اچھا آپ نے سورہ کہف کی وضاحت کی ہے, اور بہت ہی ہم لوگوں کو بہت سی باتیں ایسی نہیں معلوم ہوتی, تو آپ لوگوں کے ذریعے ہم لوگوں کو پتہ چل جاتا. محتاج دعا, محتاج دعا. جی ہاں, بہت بہت شکریہ آپ کا. مجھے صرف ایک چیز معلوم کرنا تھی, بسم اللہ, کہ میں وہ کون سی دعائیں پڑھوں. مجھے پاؤں میں شدید درد ہوتا ہے, گھٹنوں میں خاص طور پر, اور ڈاکٹر کو بھی, جی ڈاکٹر کو دکھایا تو اس نے, ابھی تو آپ علاج ہو رہا ہے, لیکن ایسی کون سی دعائیں ہیں جو میں پڑھوں تو اس سے مجھے اس کا اس سے فائدہ ہو جائے. اور دوسری کوئی ایسی دعا بتا دیجیے مجھے کہ شوگر جو ہے وہ کنٹرول ہو سکے. محتاج دعا. السلام علیکم, خدا حافظ, خدا حافظ. جی قبلہ, اچھا سوال کے جواب ہی دے دیتے ہیں پہلے. جی ہاں, جوائنٹس کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ آرتھرائٹس درد کے لیے. بسم اللہ, علی بھائی سنتے رہیے. حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک آدمی آیا اور عرض کی کہ میرے جوڑوں میں درد ہوتا ہے تو میں کیا کروں. جی, تو آپ نے فرمایا بسم اللہ اس دعا کو پڑھو, اس وقت تک پڑھتے رہو کہ جب تک یہ درد ٹھیک نہ ہو جائے. جی, تو راوی کہتا ہے کہ میں نے اس دعا کو پڑھا. جی, یعنی جو سوال کرنے والا تھا اس نے اس دعا کو پڑھا تو اس وقت مجھے آرام آ گیا. اللہ, تو وہ دعا میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں. بسم اللہ, دعا یہ ہے, اللہم انی اسالک باسمائک و برکاتک و دعوت نبیک طیب المبارک المکین عند کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و بحقہ و بحق ابنته فاطمہ الزہرا المبارکہ و بحق وصیہ امیر المومنین و بحق سید شباب اہل الجنہ الا ذهبت عنی شر ما اجد بحقہم بحقهم بحقك يا إله العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اس دعا کو پڑھے, ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں کہہ رہے, حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے, انہوں نے یہ دعا بتائی ہے, وہ آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے, آپ اسے پڑھتے رہے انشاءاللہ بہتری ہوگی. دعا کے ساتھ دوا کا بھی استعمال رکھیں. اور قبلہ وہ شوگر کے حوالے سے بھی کہہ رہے تھے کہ شوگر کنٹرول میں نہیں ہے, اس حوالے سے. جی بسم اللہ, یہ ہے کہ قرآن میں ایک آیت ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, جی, قل رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا. سبحان اللہ, اس آیت کو پڑھے اور پانی پر پڑھ کر دم کرے اور پی لے انشاءاللہ, اور پیتے رہیں. جی ہاں, جی انشاءاللہ بہتر ہوگی, کنٹرول میں ہو جائے گی. بہت شکریہ میرے بھائی, امید ہے آپ کو آپ کا جواب ملا ہوگا, نوٹ ڈاؤن کر لیا ہوگا. دعا لمبی تھی, ریکارڈ کر لیں اسے, انشاءاللہ پھر سنتے رہیں. قبلہ آپ تفسیر پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں. اچھا معذرت ہے, ایک اور کالر ہے, انہیں بھی شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہیلو, السلام علیکم. جی میری بہن, اوکے, you are about to start a job or you have to accept a job? Yeah, I'm thinking about it. To accept in it? Yes. Okay, bismillah, niyat kare. Aur main hamesha kehta hu just one niyat, I would like to join this job, please guide me in that. Aur main qibla se guzarish karunga aapke liye istikhara dekhen, theek hai? Allahumma salli, bismillah, bismillah, allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad, salli ala muhammad wa ali muhammad, ya ali madad maula ali madad maula ali. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اولئک الذین تق
تقبل عنهم احسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في اصحاب الجنه جی وعد الصدق الذي لا كانوا يوعدون بہت اچھا ہے ماشاءاللہ اپنی جاب جو کرنی ہے اسے جاری رکھیں جی سٹارٹ کرنی نئی جاب جی انشاءاللہ اچھا ہے بسم اللہ میری بہن ٹھیک ہے اللہ کا نام لیں سٹارٹ کریں جی بہت اچھا ہے اوکے تھینک یو السلام علیکم خدا حافظ جزاک اللہ حافظ خدا حافظ یا علی مدد معذرت قبلہ ایک اور کالر انہیں بھی شامل کرتے ہیں پروگرام میں ہیلو السلام علیکم ہیلو بیٹا میں نے استخارہ کرانا ہے بیٹے کے لیے جاب کے لیے جاب آ گئی ہے نہیں نہیں وہ جاب اس نے اپلائی کرنی ہے سٹی میں اچھا اچھا میری بہن مسئلہ یہ کہ جب آپ کے پاس کوئی کام ہوتا ہے کرنے کے لیے اور آپ کو قدم بڑھانا ہوتا ہے اس کے لیے استخارہ ہے اگر جاب آ گئی ہوتی اور اسے ایکسپٹ وہ آئی ہوئی ہے آئی ہوئی ہے اچھا ٹھیک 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 ہے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ نیت فرمائیں بسم اللہ بسم اللہ صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہ اللہ اکبر جل جلالہ فی الحال ٹھیک نہیں ہے اچھا منع جی ٹھیک ہے میری بہن امید ہے آپ نے سنا ہوگا قبلہ فرمانے فی الحال بہتر نہیں ہے جو آپ نے نیت کی تھی وہ کام نہیں کرنا ہے اگر صدقہ خیرات دے جی ہاں جی اگر آپ سمجھتی ہیں کہ اچھی نوکری ہے تو بیچ میں صدقہ خیرات کر کے 5-6 ہفتے بعد یا 4-6 ہفتے بعد آپ دوبارہ بھی استخارہ نکلوا سکتی ہیں بہت شکریہ آپ کی کال کا جی قبلہ ہم شان نزول کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے بسم اللہ جی تو یہ سورہ کافرون کے بارے میں تھا جی کہ پیغمبر سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے جواب دیا کہ میں صرف اس کی پیروی کرتا ہوں کہ جس کی میرے پاس خدا کی طرف سے وحی ہوتی ہے میں اس کی اتباع کرتا ہوں اور اسی پہ چلتا ہوں جو کچھ اللہ تعالیٰ مجھے کہتا ہے میں وہی کرتا ہوں میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کرتا بے شک بے شک بالآخر کیا ہوا کہ جو کفار تھے انہوں نے اپنی شکست کا اعتراف کر دیا اور پھر انہوں نے ایک اور تجویز پیش کی کہ اگر حق ان کے باطل کے سامنے جھک جائے تو یہ لوگ حق کے سامنے جھکنے پر تیار نہیں ہوں گے چنانچہ کیا ہوا کہ سردار قریش حارث بن قیس آس بن واہل ولید بن مغیرہ اسود بن عبد الغوث اسود بن عبد المطلب امیہ بن خلف وغیرہ نے سازش کی کہ پیغمبر اسلام کی خدمت میں وہ حاضر ہوئے اور کہا کہ آئیے ہم اپنے ان اختلافات کو ختم کرتے ہیں کہ ہم آپ کو اس قدر مال و دولت دیتے ہیں پیش کرتے ہیں کہ آپ اہل مکہ کے سب جو مالدار ہیں اس سے بھی آپ زیادہ مالدار ہو جائیں گے جس خاتون سے آپ شادی کرنا چاہیں گے ہم اس سے شادی بھی آپ کی کرا دیں گے لیکن آپ ہمارے معبودوں کو برا بھلا نہ کہیں جی اگر آپ کو یہ ہماری باتیں قبول ہیں نہیں ہیں تو پھر ایک سال آپ ہمارے معبودوں کی عبادت کریں اور پھر ایک سال تک ہم آپ کے معبود کی عبادت کریں گے یہ اس طرح اختلافات اور فساد جو ہے وہ ختم ہو جائے گا ہم سب لوگ امن صلح پسند اور صفائی سے کیا ہے زندگی گزاریں گے جی تو تابع وہی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں فرمان الہی کے بغیر کوئی کام نہیں کرتا اس وقت حضرت جبریل علیہ السلام سورہ کافرون لے کر نازل ہوئے اور عرض کی کہ یہ
جھوٹے لوگ ہیں جی اور آپ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں اور یہ کبھی بھی ایمان نہیں لائیں گے, ان کی موت بھی کفر پر ہی واقع ہوگی. اللہ اکبر, جزاک اللہ قبلہ. ہمارے ساتھ ایک اور کالر, انہیں بھی شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہیلو, السلام علیکم. جی میرے بھائی, کون فرما رہے ہیں, کہاں سے؟ جی میں شیان کوٹ پاکستان سے بات کر رہا ہوں. بسم اللہ, میں بات کرنی. بسم اللہ فرمائیے, آپ لائیو ہیں. بسم اللہ, بسم اللہ فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ ٹی وی کی والیوم بند کر دیں, فون سے بات کریں, آپ کی آواز بالکل کلیئر آ رہی ہے. بسم اللہ. السلام علیکم, میں پاکستان سے آگے سے بات کر رہا ہوں, لیڈر جعفری. جی جی فرمائیے. جی میں نے یہ کاروباری کچھ مسائل چاہ رہے ہیں, ان کے بارے میں پوچھنا تھا مولانا صاحب سے. کچھ سلام پیش کرتا ہوں. وعلیکم السلام. کاروبار کے حوالے سے یہ کچھ مسئلے مسائل چاہ رہے ہیں نا, مطلب کہ کوئی پروفٹ وغیرہ ہمارا پولٹری فارم ہے نا, جی جی جی, جو کہ 40-45 دن کے اندر چورا چورا تیار ہوتا ہے, 40-45 لاکھ کی نٹ نٹ کرتے ہیں. جی جی, تو وہ ہے نا کہ 40-45 دن بعد نا وہ لاکھ میں چلا جاتا ہے, یہ کوئی ایک سال سے تقریباً سلسلہ چل رہا ہے. اوکے ٹھیک ہے. پھر مولانا صاحب سے کہتے ہیں کہ دعا وغیرہ کریں اور کچھ بتائیں کیا ایک چہرہ وغیرہ ہو. جی اچھا ٹھیک ہے. قبلہ کہہ رہے ہیں وہ پولٹری فارم ہے, اس میں چوزے وغیرہ جو بڑے ہوتے ہیں 40-45 دن لگتا ہے اس میں, لیکن وہ نقصان میں ہی گھاٹے میں ہی ایک زمانے سے جا رہا ہے, تو اس کے لیے کوئی دعا یا وظیفہ بتائیے. اس کے لیے یہ ہے کہ سورہ, بالکل بالکل, کیونکہ اس میں 40-45 لاکھ. جی ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. قبلہ سنیے جی, سورہ واقعہ نماز کے مغربین کے بعد جی, یا جس وقت سونے لگے جی, تو اس وقت سورہ واقعہ کی تلاوت کر کے سو جائے تو انشاءاللہ اس کاروبار میں اور رزق روزی میں برکت ہوگی. بے شک بے شک, بہت شکریہ میرے بھائی. واقعہ کی تلاوت کر, سورہ واقعہ کی تلاوت قبلہ فرما رہے ہیں. نماز کے بعد کرنا چاہیں تو نماز کے بعد کریں مغربین کی, یا سونے سے پہلے اگر آپ کریں تو انشاءاللہ اس میں بھی افاقہ ہوگا, اور بیچ میں صدقہ خیرات بھی کریں. اور مولا کا بھی قول ہے کہ اپنے رزق میں اضافہ کرو, صدقے کے ذریعے اس میں اضافہ کرو. جی انشاءاللہ, جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ میرے بھائی آپ کی کال کا. محترم ناظرین, ہم ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف جا رہے ہیں, وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.